बस ठीक है, स्टूडेंट इंटर्न दे रहा है, म्यूट कर देना। म्यूट कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। वालेकुम सलाम सर। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने सोर्सेज ऑफ लॉ के जो थर्ड चैप्टर है हमारा, उसका क्वेश्चन नंबर 75 जो है वो किया था। 76 क्वेश्चन नंबर वहां से हमने स्टार्ट करना है और 76 क्वेश्चन है, हाउ मेनी काइंड्स ऑफ कस्टम आर, हाउ मेनी काइंड्स ऑफ कस्टम आर A2, B3, C4, D5. How many kinds? कि कस्टम की कितनी काइंड्स हैं? 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं या 5 हैं? So there are 2 kinds of custom. There are 2 kinds of custom. Option A is the right option and right answer of this question. There are 2 kinds of custom. Next question है question number 77. There are 2 kinds of custom. पहला है लीगल कस्टम और दूसरा है कन्वेंशनल कस्टम, और ऑप्शन सी है बोथ ए एंड बी ऑप्शंस आर करेक्ट, और राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी, बोथ ए एंड बी ऑप्शंस आर करेक्ट। यानी कस्टम की 2 काइंड्स हैं, लीगल कस्टम है और कन्वेंशनल कस्टम है। अब लीगल कस्टम की फर्दर आगे काइंड्स हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो यही है, हाउ मैनी काइंड्स ऑफ लीगल कस्टम, कि लीगल कस्टम्स की कितनी काइंड्स हैं। जैसे हमने देखा कि देयर आर 2 काइंड्स ऑफ कस्टम, लीगल कस्टम एंड कन्वेंशनल कस्टम। अब लीगल कस्टम की फर्दर आगे काइंड्स हैं, हाउ मैनी काइंड्स ऑफ लीगल कस्टम, A2, B3, C4, D5. So right option of this question is there are 2 kinds of legal custom. There are 2 kinds of legal custom. और वो कौन कौन सी हैं? There are 2 kinds of legal custom. पहला है लोकल कस्टम और दूसरा है जनरल कस्टम। पहले हमने देखा कि there are 2 kinds of custom, लीगल कस्टम और कन्वेंशनल कस्टम। लीगल कस्टम को फर्दर आगे कैटेगराइज किया गया 2 काइंड्स के अंदर, और वो 2 काइंड्स हैं जनरल कस्टम और लोकल कस्टम। व्हाट आर द requisite of a valid custom? अब लोकल कस्टम, थोड़ा सा मैं लोकल कस्टम और जनरल कस्टम को एक्सप्लेन कर दूं कि लोकल कस्टम क्या है और जनरल कस्टम क्या है। अब अगर पाकिस्तान की रियासत के अंदर, जैसे पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान के रियासत है, इसमें यूनिट्स हैं, सूबे हैं, और किसी सूबे के अंदर अगर NWFP KPK के अंदर अगर कोई एक रवाज चल रहा आ रहा है और वो सिर्फ KPK के इलाके के लिए है, उस लोकेलिटी के लिए, विसिनिटी के अंदर है, एक पर्टिकुलर विसिनिटी, एक लोकेलिटी, उसके अंदर ही वो रवाज जो है वो परवान चढ़ा है और उसको कानून का दर्जा मिल गया, तो उसे कहते हैं ये लोकल कस्टम है उस एक खास लोकेलिटी के लिए। और अगर कोई कस्टम जो है वो पूरी रियासत पाकिस्तान के अंदर जो है वो उसकी प्रैक्टिस कई सालों से चली आ रही है और वो कानून का दर्जा जो है इख्तियार कर गई है, तो उसे कहते हैं कि जनरल कस्टम है। यानी वो जनरली पूरी स्टेट के अंदर जो है उसकी इम्प्लीमेंटेशन होती है, उसे ऑब्जर्व किया जाता है, तो उसे कहते हैं ये जनरल कस्टम है। और लोकल कस्टम यानी एक ख़ास इलाके के लिए, एक ख़ास लोकेलिटी के लिए जो पर्टिकुलरली उसी इलाके के हद तक महदूद होता है, उसे कहते हैं लोकल कस्टम। अब
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 80 है, व्हाट आर द requisites ऑफ अ वैलिड कस्टम। requisite से मुराद होता है लवाजमात, कि एक वैलिड कस्टम के लिए, एक वैलिड जायज रिवाज के लिए कौन कौन से लवाजमात जो है वो जरूरी हैं। तो इसका आंसर हम देखते हैं कि कस्टम के लिए कौन कौन से लवाजमात जो है वो जरूरी है। नंबर वन, a custom to be valid must be proved to be immemorial. A custom to be valid must be proved to be immemorial. Number two, another essential of a valid custom is that it must be reasonable. के कस्टम को रीजनेबल होना चाहिए, माकूल होना चाहिए, माकूलियत पाई जानी चाहिए उसके अंदर। नंबर थ्री, only that custom is valid which has been continuously observed without any interruption from time immemorial। कि ऐसा कस्टम होना चाहिए जो कि ऑब्जर्व किया जा रहा है और कई सालों से किया चला आ रहा है और लोग उसे ऑब्जर्व कर रहे हैं, और ऐसा जो कस्टम रवाज जो है वो ऑब्जर्व किया जा रहा है, तो रियासत ने भी उसे माना हुआ है, रियासत की जो मशीनरी है वो भी उसे एक्सेप्ट करती चली आ रही है। तो ऐसा जो रवाज है जिसके अंदर कोई इंटरप्शन नहीं है, जिसे रोका नहीं गया, रियासत की तरफ से रोका नहीं गया, लोगों ने अगर उस रवाज को अपनाया हुआ है, शादी से मुतल्लक कोई रिवाज हो सकता है, उसको अगर अपनाया हुआ है, किसी खास लोकेलिटी के अंदर लोगों ने अपनाया हुआ है, या एज ए होल जनरली पूरी स्टेट के अंदर अपनाया हुआ है और रियासत की तरफ से कोई इंटरप्शन नहीं है, बल्कि रियासत ने उसे तस्लीम कर लिया है, तो वो जो है वो रवाज वैलिड कस्टम, वैलिड रवाज यानी जायज रवाज या वैलिड कस्टम होगा। फोर्थ वन इज द एंजॉयमेंट ऑफ अ कस्टम मस्ट बी अ पीसेबल वन। कि ऐसा जो कस्टम है वो पुरअमन तरीके से वहां किसी भी एक लोकेलिटी के अंदर या जनरली पूरी स्टेट के अंदर उस रियासत के लोग जो है पीसेबली पुरअमन तरीके से उसे जो है वो ऑब्जर्व करते चले आ रहे हैं और कोई इंटरप्शन नहीं है, तो पीसेबल है, तो ये एक वैलिड कस्टम है। सिक्स जो इसका पॉइंट है, अ कस्टम इज वैलिड इफ, कस्टम जो है वो जायज है अगर इट्स ऑब्जर्वेंस इज कंपल्सरी, कि अगर उस पर अमल दरामद करना लाजमी है तो वो कस्टम जो है वो जायज है। यानी एक ऐसा रिवाज, एक ऐसा रिवाज जो कि साल साल से बल्कि सदियों से चला आ रहा है, जिसके अगेंस्ट कोई इंटरप्शन नहीं है, बल्कि उसे कंपल्सरी बना दिया गया है, उसे लाजमी करार दे दिया गया है, तो ऐसा जो रिवाज है वो जायज़ है। रियासत भी उसे तस्लीम करती है। रियासत में बसने वाले किसी खास अगर वो लोकल कस्टम है तो वहाँ की लोकेलिटी के लोग जो हैं उन्होंने उसके अगेंस्ट जो है वो कोई इंटरप्शन ना की हुई हो, बल्कि उसे तस्लीम किया हो, तो ऐसी सूरत में वो जो कस्टम है वो वैलिड कस्टम है। उसके बाद है, अ वैलिड कस्टम मस्ट नॉट बी अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। कि जो एक वैलिड कस्टम है, जायज रिवाज है, वो मफाद आमा के खिलाफ नहीं होना चाहिए, वो अखलाकियात के असूलों के खिलाफ नहीं होना चाहिए। कि एक ऐसा रिवाज जो किसी भी लोकेलिटी के अंदर, विसिनिटी के अंदर, या एज ए होल जनरली थ्रू आउट द होल स्टेट, वो रवाज, वो कस्टम जो है उसे ऑब्जर्व किया जाता रहा है, और ऐसा जो रवाज है वो कतन भी मोरालिटी के और पब्लिक पॉलिसी के असूलों के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए। अगर वो अखलाकियात के ज़ाब्तों असूलों के खिलाफ होगा, अगर वो पब्लिक पॉलिसी जो है मफाद आमा के खिलाफ होगा, तो ऐसा रवाज जो है वो कतन जो है वो
جائز نہیں ہوگا، وہ ویلڈ نہیں ہوگا. جو اس کا نیکسٹ پوائنٹ ہے، جو ریکوزٹ ہے، a valid custom must not conflict with the statute law of the country. اب آپ کو یہ تو پتا ہے کہ اسٹیچوٹری لا کیا ہوتا ہے. ایسا قانون جو کہ ریاست کی پارلیمنٹ نے بنایا ہے وہ اسٹیچوٹری لا ہے. ایسا قانون جو کہ ریاست کی پارلیمنٹ کی طرف سے بنایا گیا قانون ہے، جو لیجسلیچر نے بنایا ہے. اور ایسا قانون اور اس قانون جو کہ ریاست نے بنایا ہے، ایسا رواج اس قانون کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، اس کی روح کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، اس ریاست کے کانسٹیٹیوشن کی روح کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. A valid custom must not conflict، کہ اس کا جو تصادم نہیں ہونا چاہیے کہ ایک رواج جو ہے وہ اگر پاکستان کی ریاست ہے اور پاکستان کی ریاست کے کسی ایک خاص لوکیلٹی کے اندر ایک لوکل کسٹم کی آبزروینس ہو رہی ہے تو لازمی طور پہ یہ ایک اس کا ریکوزٹ ہوگا ویلڈ کسٹم ہونے کے لیے کہ ایسا جو رواج ہے وہ پاکستان کے آئین کے بنیادی اصولوں اور روح کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. کہ اگر جیسے کہ پاکستان کا آئین یہ کہتا ہے کہ کوئی ایسا قانون نہیں بنے گا جو کہ اسلامی اصولوں کے خلاف ہوگا، جو کہ آبجیکٹو ریزولوشن جو 2A آرٹیکل 2A کے تحت آبجیکٹو ریزولوشن جو ایڈ کی گئی ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کے اندر، جس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ طاقت کا سرچشمہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور اس ریاست کے اندر جو طاقت کا سرچشمہ ہوگی وہ اللہ کی ذات ہوگی، اور جو گورننس ہے وہ ریاست میں بسنے والے جو باسی ہیں، لوگ ہیں، ان کے نمائندے جو ہے ان کے ذریعے سے جو ہے وہ ان اصول و ضوابط کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کروایا جائے گا. اور کوئی ایسا قانون جو ہے وہ نہیں بنایا جائے گا جو کہ اسلامی اصولوں کے یعنی قرآن اور حدیث اور سنت کے اگینسٹ ہوں. تو اگر ایسا کوئی رواج ہے جو کہ ریاست کے بنائے ہوئے قانون کے خلاف، پاکستان کی ریاست کے بنائے ہوئے آئین کے اصولوں کے خلاف، اس کی روح کے خلاف ہوگا، تو وہ بھی جو کسٹم ہے وہ ویلڈ کسٹم نہیں ہوگا. اب آگے چلتے ہیں. کوشچن نمبر ہے 81. Who is the writer of the following definition؟ کہ یہ جو مندرجہ ذیل ڈیفینیشن ہے یہ کس رائٹر کی، کس جورسٹ کی؟ اور یہ ڈیفینیشن جو ہے وہ کسٹم پر ہے. جیسے ہم کسٹم کو ڈسکس کر رہے ہیں، سورسز آف لا کا چیپٹر ہے، ہم نے لیجسلیشن کو دیکھا، ہم نے پریسیڈنٹ کو دیکھا، ہم نے اب کسٹم کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. تو یہ سورسز آف لا ہیں کہ لا جو ہے وہ کن ذریعوں سے جو ہے وہ پروان چڑھا ہے، اپنی ارتقاء اس نے حاصل کی ہے. تو کسٹم کی ڈیفینیشن کی ہے کسی جورسٹ نے، وہ جورسٹ کون سا ہے؟ پہلے اس ڈیفینیشن کو دیکھتے ہیں. انورٹڈ کاماز کے اندر، نو کسٹم اور پریسکرپشن کین ٹیک اوے the force of an act of parliament. No custom or prescription can take away the force of an act of parliament. کہ کوئی رواج یا پریسکرپشن جو ہے، قدامت، اسے قدامت کہتے ہیں، اردو میں اس کو قدامت کہتے ہیں، پریسکرپشن کو حق قدامت. کسٹم رواج، پریسکرپشن حق قدامت کین نہیں کر سکتی ٹیک اوے دا فورس آف این ایکٹ آف دا پارلیمنٹ، کہ پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے اصولوں، جیسے پچھلا جو پوائنٹ تھا ریکوزٹ ویلڈ کسٹم کے لیے، جو ویلڈ اسینشل ریکوزٹ تھا وہ یہ تھا کہ لازمی طور پر یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ رواج جو ہے وہ کنفلکٹ کر رہا ہو، جو ریاست کا بنایا ہوا ہے قانون ہے، اسٹیچوٹری لا ہے، اس کے وائلیشن کر رہا ہو، اس کے اگینسٹ ہو. تو اسی کے متعلق جو ہے یہ ایک جورسٹ کی ڈیفینیشن ہے
जिसमें उसने कहा है कि नो कस्टम और प्रेस्क्रिप्शन कैन टेक अवे द फोर्स ऑफ एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, ये पार्लियामेंट के एक्ट के खिलाफ नहीं होना चाहिए हक इक़दामत को और कस्टम को, रवाज को। हक इक़दामत क्या होती है और रवाज क्या होता है और इसमें फ़र्क क्या है, आगे चल के इसका भी हम जो है वो जायज़ा लेते हैं। अब ये किसकी डेफिनेशन है? ए डाइसी, बी कोक, सी ओ के ई कोक, सी सामर्ड, डी स्टार्क। अब ये किसकी डेफिनेशन है कि नो कस्टम और प्रेस्क्रिप्शन कैन टेक अवे द फोर्स ऑफ एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, कि पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून ही जो है वो बाला होगा, सुप्रीम होगा। अगर पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून के अगेंस्ट, उसकी रूह के खिलाफ जाके कोई रवाज बनेगा तो वो वैलिड नहीं होगा। ये किसकी डेफिनेशन है? डाइसी की है, कोक की है, सामर्ड की है और स्टार की है। द राइट ऑप्शन ऑफ दिस क्वेश्चन इज, और द राइट ऑप्शन इज बी, कोक। कोक की ये डेफिनेशन है, COKE को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कस्टम एंड प्रेस्क्रिप्शन? जैसे ऊपर हमने डेफिनेशन जो देखी थी कि कस्टम क्या होता है और प्रेस्क्रिप्शन क्या होती है, तो कस्टम और प्रेस्क्रिप्शन के दरमियान क्या चीज जो है वो मुआसना करती है, फर्क करती है, वो हम देखते हैं। व्हेन अ थिंग इज प्रैक्टिस्ड फॉर अ लॉन्ग टाइम, कि जब किसी चीज को, किसी एक अमल को बार बार दोहराया जाए। व्हेन अ थिंग इज प्रैक्टिस्ड फॉर अ लॉन्ग टाइम, जब कोई एक काम जो है वो बार बार किया जाए और काफी अरसे तक करता से करे करते चले आ रहे हो लोग, इट गिव्स राइज टू अ रूल ऑफ लॉ, तो वो रूल ऑफ लॉ बन जाता है। वो रूल ऑफ लॉ बन जाता है, नोन एज कस्टम, और रिवाज कहलाता है। बट इफ इट गिव्स राइज टू अ राइट, और जब एक जो अमल है वो राइट हो, इट इज कॉल्ड प्रेस्क्रिप्शन। के जब एक अमल जो है वो राइट क्रिएट कर रहा हो तो वो प्रेस्क्रिप्शन कहलाता है। इसकी एग्जांपल मैं आपको देता हूं कि अगर एक शख्स जो है वो हक आसाइश जो है, ईजमेंट एक्ट आप पढ़ेंगे पार्ट 3 के अंदर जा करके, लॉ ऑफ टॉट और ईजमेंट के जो पेपर है उसके अंदर ईजमेंट एक्ट है, हक आसाइश। और अगर एक शख्स जो है वो अपनी प्रॉपर्टी को एंजॉय करने के लिए एक रास्ता जो है वो इस्तेमाल करता है, और वो जो रास्ता इस्तेमाल करता चला आ रहा है वो 20 साल से करता चला आ रहा है, और उसमें 20 साल में वो पीसफुली उसने उसको इस्तेमाल किया है विदाउट एनी इंटरप्शन। और जो उसने ऐसा इस्तेमाल किया है, उसने 20 साल तक उसने उसे हक आसाइश के कानून के तहत उसको राइट उसका क्रिएट कर दिया है। वो उसका हक इक़दामत होगा, उसका राइट क्रिएट कर दिया है कि अब वो उस रास्ते को अपनी प्रॉपर्टी को एंजॉय करने के लिए इस्तेमाल करता रहेगा और कोई उसको रोक नहीं सकता। अगर कोई रोकेगा तो वो अदालत में जाएगा और अदालत उसे उसे उसके उस राइट को इन्फोर्स करवाएगी, तो उसे कहते हैं हक इक़दामत। और कस्टम जो है वो किसी भी लोकेलिटी के अंदर कोई एक प्रैक्टिस हो रही है और सारे लोग जो है वो उससे जो है वो एंजॉय कर रहे हैं और उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, और वो रियासत का अगर एक यूनिट है तो उसका जो उसकी जो एग्जेक्टिव है उसे तस्लीम कर रही है, उसे मान रही है, उसके उसके खिलाफ इंटरप्शन नहीं हो रही, मुदाखलत नहीं हो रही, तो वो रवाज का दर्जा इख्तियार कर जाती है। तो वो रूल ऑफ लॉ बन जाता है, वो कानून बन जाता है, वो ज़ाब्ता बन जाता है, वो रूल ऑफ लॉ इस सेंस में बन जाता है कि वो हर एक के लिए किसी न किसी हद तक एक का राइट है और किसी की ड्यूटी है। मिसाल के तौर पे अगर शादी से मुतल्लक एक रवाज जो है वो बन गया है किसी लोकेलिटी के अंदर, और अब वो रवाज जो है वो किसी एक शख्स, अगर किसी खानदान में शादी है तो उस खानदान से मुतल्लक अगर उसने ऑब्जर्व करना है तो उस खानदान से मुतल्लक वो राइट है, और दूसरे लोगों की ड्यूटी है कि वो
ان کو اس کا جو ان کا رائٹ بنتا ہے اس رواج کے تحت اس سے ان سے نہ روکیں ان کو، تو وہ رول آف لا ہے. یعنی رول آف لا اگر ڈائسی کے جو ہم نے برٹن کے کانسٹیٹیوشن کی بک میں پڑھا تھا کہ قانون کی حکمرانی، کہ ایوری باڈی از اکول بیفور لا، نو باڈی از ابو دا لا، کہ ہر قانون جو ہے چاہے رواج کے ذریعے سے حاصل ہوا ہے، چاہے لیجسلیچر کے ذریعے سے حاصل ہوا ہے، چاہے پریزیڈنٹ کے ذریعے سے حاصل ہوا ہے، تو وہ سب کے لیے جو ہے وہ سب قانون کی نظر میں، اس رول کی نظر میں سب برابر ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ بڑے امیر کے لیے تو وہ رول ہے اور غریب کے لیے نہیں ہے، لہٰذا ایک کا وہ رائٹ ہوگا اور دوسری کی ڈیوٹی ہوگی تو رول آف لا بن جائے گا. جس کی جو ہے اگر وائلیشن کہیں ہوتی ہے تو پھر ریاست کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اسے انفورس کروائے. جس شخص کا رائٹ ہے اس کو رائٹ دلوائے، جس شخص کی ڈیوٹی ہے اس سے ڈیوٹی پرفارم کروائے. تو یہ کسٹم ہے. اور پریسکرپشن کیا ہے؟ جس میں کسی ایک شخص کا رائٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہوتا ہے اور وہ حق آسائش کے ذریعے سے حاصل ہوتا ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ اس کی زرعی اراضی ہے اور اس کا ایکڑ جو ہے وہ بہت سارے ایکڑ سے گزر کر جو ہے وہ جاتا ہے، اسے کوئی مین پر اس کا جو ہے وہ ایکڑ نہیں ہے، اس کی اراضی نہیں ہے، ایک جو ایکڑ ہے، تو وہ اس نے اس کو انجوائے کرنا ہے، وہاں سے ٹریکٹر بھی لے کے جانا ہے، وہ ہل چلانا ہے، تو اس نے کوئی ایک راستہ جو اڈاپٹ کرنا ہے تو وہ یا تو باہمی رضامندی کے ساتھ ان لوگوں کی جو کہ جن کی اراضی سے گزر کے اس نے جانا ہے وہ انہیں راستہ دے دے، یا وہ پھر عدالت کے ذریعے سے جو ہے وہ راستہ حاصل کر لے، یا ان کے بڑے بزرگوں نے راستہ دیا ہوا تھا اور وہ 20 سال سے اسے انجوائے کرتا رہا بغیر کسی مداخلت کے، تو اسے وہ حق کے قدامت حاصل ہو گیا، اس کا رائٹ ڈیولپ ہو گیا. اب وہ اس کا حق ہے، حق کی پریسکرپشن کے تحت اس کا وہ حق جو ہے وہ کریٹ ہو گیا ہے. تو یہی ڈفرنس ہے کسٹم اور پریسکرپشن میں. اگلا جو ہمارا کوشچن ہے وہ ہے کوشچن نمبر 83. پروفیشنل اوپینینز آر آلسو سورس آف لا. یہ پچھلا جو کسٹم تھا، اب جو پروفیشنل اوپینینز ہوتی ہیں وہ بھی رول آف لا ہے، سوری سورس آف لا. These can be discussed under the heads of the dash A. obiter dicta of judges, general opinions of legal profession, C. opinions of writers upon legal subjects, D. all of the above options are correct. تو یہ پروفیشنل اوپینینز جیسے کہ ہم نے دیکھا اس سے پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ جو پیشہ ورانہ لوگ ہیں، جو وکالت کے شعبہ سے منسلک وکلا حضرات ہیں، جو جورسٹ ہیں، ان کی جو رائے ہے اس کو بھی بعض حلقوں میں قانون اور سورس آف لا جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ قانون کا ماخذ ہے. اب اے جو ہے اوبیٹر ڈکٹا آف ججز، اب ہم نے پچھلے لیکچر کے اندر اوبیٹر ڈکٹا کو بھی بڑی تفصیل کے ساتھ ڈسکس کیا تھا کہ اوبیٹر ڈکٹا کیا ہوتا ہے. اوبیٹر ڈکٹم کہ ججز حضرات ڈیورنگ دا پروسیڈنگ جو ریمارکس دیتے ہیں، کوئی آرڈر نہیں ہوتا، وہ ریمارکس دیتے ہیں، سوال کرتے ہیں پارٹی سے اور اپنے ریمارکس دیتے ہیں، تو وہ جو ریمارکس ہوتے ہیں وہ اوپینین ہوتی ہے ججز کی، اسے اوبیٹر ڈکٹا کہتے ہیں. تو وہ بھی جو ہے وہ پروفیشنل اوپینینز کے اندر وہ ججز ہیں، تو ججز کے وہ جو ریمارکس ہوں گے وہ بھی قانون کا حصہ بن جاتے ہیں کسی نہ کسی لیول پہ جا کے. جنرل اوپینینز آف لیگل پروفیشن، جو لیگل پروفیشن ہے، پروفیشنل ہے، ان کی اوپینینز جیسے سامنڈ کی اوپینین ہے، جیسے ڈائسی کی اوپینین ہے، کوک کی ہے، ہالینڈ کی ہے، اگسٹ کامپٹے کی ہے،
تو یہ جو جتنے بھی جورسٹ ہیں ان کی اوپینین انہوں نے بکس لکھی ہیں، ان میں ان لوگوں نے سورسز آف لا پہ ڈیفینیشنز دی ہیں، ان لوگوں نے رول آف لا پہ اپنی ڈیفینیشنز دی ہیں، انہوں نے لیگل رائٹس پہ اپنا جو ہے ورک کیا ہے. تو جب ججز جو ہے مختلف جو ڈسپیوٹس ہوتے ہیں اس میں فیصلے کرتے ہیں تو وہ بعض دفعہ ان جورسٹ کی ان بکس کا حوالہ دیتے ہوئے اپنی ججمنٹ کے اندر جو ہے کہ ان کا حوالہ دے کر کے جو ہے وہ ججمنٹ کے اندر فیصلہ کرتے ہیں. تو ان کو بھی یہ بھی سورس آف لا بن جاتا ہے جب ان کی اوپینین جو ہے ان کو کنسیڈر کیا جاتا ہے کسی بھی کیس کے اندر. اس کے بعد ہے ہمارا جو یہ چیپٹر ختم ہو گیا ہے سورس آف لا سے متعلق. اب ہم نے نیکسٹ چیپٹر نمبر 5 لیگل پازیٹیوزم کو سٹارٹ کرنا ہے. کوشچن نمبر 1 ہے چیپٹر نمبر 5 لیگل پازیٹیوزم کا، واٹ از لیگل پازیٹیوزم؟ کہ لیگل پازیٹیوزم ہے کیا؟ The theory that legal rules are valid only because they are enacted by an existing political authority or accepted as binding in a given society, not because they are grounded in morality or in natural law. The theory that legal rules are valid only because they are enacted by an existing political authority. کہ کسی بھی ریاست کے اندر کسی پولیٹیکل اتھارٹی نے جو انیکٹ کیا ہے لا، جو قانون سازی کی ہے تھرو دا پارلیمنٹ، اسے کہتے ہیں پازیٹیو لا. پازیٹیو لا کیا ہے؟ پازیٹیو لا کہ کسی بھی ریاست کے اندر جو پولیٹیکل اتھارٹی ہے جو کہ رول کر رہی ہے، اس اتھارٹی نے جو تھرو دا لیجسلیشن کی ہے اور وہ لیجسلیشن جو ہے وہ انیکٹڈ صورت میں کوڈیفائڈ فارم کے اندر آ گئی ہے، تو اسے کہتے ہیں یہ پازیٹیو لا ہے. اور پازیٹیو لا اور نیچرل لا میں کیا فرق ہے؟ پازیٹیو لا کیا ہوتا ہے؟ پازیٹیو لا از اے مین میڈ لا، جو کہ انسان کا بنایا ہوا قانون ہے، جو کہ اس نے لیجسلیچر کے تھرو بنایا ہے، تو مین میڈ لا. تو پولیٹیکل اتھارٹی جو کہ ریاست کے اندر رول میں ہوتی ہے، وہ قانون سازی کرتی ہے لیجسلیچر کے ذریعے سے پارلیمنٹ میں، اور وہ جو قانون سازی کرتی ہے انیکٹمنٹ کی صورت میں اسے کہتے ہیں، اور پھر وہ ایکسپٹ کر لیا جاتا ہے ایز بائنڈنگ ان اے گیون سوسائٹی، کہ کسی بھی ریاست کے اندر پھر وہ بائنڈنگ ہوتی ہے، وہ جو انیکٹمنٹ ہے، وہ جو قانون سازی ہے جو کہ اس پولیٹیکل اتھارٹی نے کی ہے، تو وہ پھر اس سوسائٹی کے لیے بائنڈنگ ہوتی ہے کہ قانون سازی ہو گئی. اب وہ جو مین میڈ لا ہے جو کہ اس پولیٹیکل اتھارٹی نے ایک ریاست کے اندر رہتے ہوئے کی ہے، اب اس ریاست کے رہنے والے واسی جو ہیں، اب ان کے لیے وہ قابل پابندی ہے. کیوں قابل پابندی ہے؟ کیونکہ سوشل کانٹریکٹ تھیوری کے تحت جب آپ نے سوشل کانٹریکٹ تھیوری بھی پڑھا تھا، اور اس کے اندر ہم نے یہ دیکھا تھا کہ سوشل کانٹریکٹ تھیوری ہے کیا چیز، کہ شروع کے اندر جو لوگ تھے وہ ریاستوں کا کوئی کنسیپٹ نہیں تھا، وہ سکیٹرڈ فارم میں رہتے تھے، کوئی ایک قبیلہ ایک جگہ پر بیٹھا ہوا تھا، کہیں پر دوسرے جو قبیلہ ہے وہ رہتا ہے. تو ہوتا یہ تھا کہ جو طاقتور لوگ تھے وہ جو کمزور قبیلہ ہوتا تھا اس کو دبا دیتے تھے، ان سے ان کی جائیداد، ان کا مال جو ہے وہ چھین لیتے تھے. تو پھر آہستہ آہستہ انہوں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ایک ریاست ہو، اور ریاست کے اندر ایک اتھارٹی ہو، اور وہ اتھارٹی جو ہے وہ ان کے جان مال کی جو ہے پروٹیکشن کروائے. تو پھر انہوں نے ایک جو ہے وہ کانٹریکٹ کیا ریاست کے ساتھ. تو پھر ریاست کے ساتھ جب کانٹریکٹ کیا تو پھر ریاست کو کچھ اپنے جو رائٹس تھے وہ سیکریفائز کیے، جو فنڈامنٹل رائٹس تھے. ویسے تو انسان جو ہے وہ آزادانہ کہیں بھی جا سکتا ہے، لیکن جب ریاستیں بن گئیں، حد بندی ہو گئی، تو پھر کچھ رائٹس جو تھے وہ کھو دیے
انہوں نے وہ کچھ حاصل کرنے کے لیے، تو پھر جو ہے وہ محدود تھے کہ جب ریاست نے یہ کہا کہ یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا، تو پھر ایسی صورت میں جب ریاست نے قانون سازی کی، انیکٹمنٹ کی، تو پھر اس انیکٹمنٹ کو ماننا جو ہے اس ریاست کے باسیوں کے لیے قابل پابندی. اور جب وہ انیکٹمنٹ ہو گئی اسی کے اندر theory that legal rules are valid only because they are enacted by an existing political authority are accepted as binding in the given society, not because they are grounded in morality or in natural law. کہ وہ کوئی morality نہیں ہے، کوئی اخلاقیات اور نیچرل لا نہیں ہے، وہ قانون سازی جو کہ ریاست کی پولیٹیکل اتھارٹی نے کی ہے، اور اس کا ماننا جو ہے وہ ریاست کے اندر رہتے ہوئے ہر اس کے جو سٹیزن ہے اس کے لیے ضروری ہے. تو ایسا جو قانون جو کہ پولیٹیکل اتھارٹی نے بنایا ہے انیکٹمنٹ کی صورت میں اسے پازیٹیو لا کرتے ہیں، اور یہی لیگل پازیٹیوزم. اب وٹ از پازیٹیو لا، اس کو میں نے ایکسپلین کر دیا ہے. نیکسٹ کوشچن کے اندر میں اس کو ریڈ آؤٹ کر دیتا ہوں. A system of law promulgated and implemented within a particular political community by political superiors as distinct from moral law or law existing in an ideal community or in some non-political community. Positive law typically consists of enacted laws, the codes, statutes, and regulations that are applied and enforced in the courts. Positive law ایسا قانون ہے جو کہ کورٹس کی صورت میں ہے، ضابطوں کی صورت میں، جیسے آپ کا ضابطہ فوجداری ہے، جیسے آپ کا ضابطہ دیوانی ہے، جیسے آپ کا جو پاکستان پینل کوڈ ہے، جیسے ریگولیشنز بہت ساری جن کو کہ انفورس کرواتی ہیں عدالتیں. کہ ریاست کا بنایا ہوا قانون جو کہ انیکٹمنٹ کی صورت میں ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ وہ ہے پازیٹیو لا، یعنی مین میڈ لا از کالڈ اے پازیٹیو. اب کوشچن نمبر 3 ہے ہمارے چیپٹر نمبر 5 لیگل پازیٹیوزم کا. کوشچن نمبر 3 سر ریکویسٹ تھی ایک. جی جی سر سوری میں ڈسٹرب کر رہا ہوں سر. لاسٹ جو 3-4 منٹس ہوتے ہیں وہ ہمیں دے دیا کریں آپ کوشچن کے لیے، یا ویسے لاسٹ پہ جو 3-4 منٹس ہوتے ہیں میں کہہ رہا ہوں سر وہ ہمیں دے دیا کریں. شاید مطلب کوشچن ہو سکتے ہیں کسی کے. پچھلی بار بھی لیکچر پورا مطلب اسی طرح اوور ہو گیا تھا، پتہ نہیں چلا تھا. تو نیکسٹ ہم کل کر لیں. نہیں دیکھیں میں آپ کو اب تھوڑا سا کلیئر کر دوں. میں نے جب سٹارٹ کیا تھا تو اس کے اندر میرا یہی تھا کہ میں کویسچن کرتا تھا اور اس کے بعد میں کویسچن پوچھتا تھا کہ اگر آپ کو کوئی ابہام ہے تو آپ جو ہے وہ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن مجھے جو ہے وہ سجیسٹ یہ کیا گیا کہ آپ صرف ڈلیور کیا کریں لیکچر، ٹھیک ہے. تو میں نے اس چیز کو جو ہے وہ ختم کر دیا. میں اب لیکچر جو ہے وہ ڈلیور کرتا ہوں. اگر آپ کو کوئی بھی ابہام ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، تو میرا نمبر آپ کے پاس موجود ہے، آپ مجھے کال کر سکتے ہیں. میں آپ کو اس کا جو ہے وہ ضرور آنسر دوں، کیونکہ اگر آپ ایک سوال کریں گے تو سوال کرنے میں بہت سارا ٹائم جو ہے ہمارا ویسٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. تو اس لیے آپ جو ہے وہ میرا نمبر لے لیں، آپ مجھے سوال کریں اگر آپ کو کوئی ابہام ہے. یہ لیکچر جو ہے آپ کو اس لیے بھیجا بھی جاتا ہے کہ آپ اس کو سنیں، تفصیل کے ساتھ سنیں. آپ سننے کے بعد اس کو پڑھیں، آپ بک کنسلٹ کریں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں اگر آپ کو پھر بھی کوئی ابہام ہے، کوئی آپ کو مسئلہ ہے، تو آپ مجھے کال کریں، میں آپ کو اس کا جواب دوں گا، ٹھیک ہے جی. تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا، مجھے کیونکہ سجیسٹ کیا گیا ہے لہٰذا میں جو اس کو جو ہے وہ کر رہا ہوں. اس لیے میں نے، کیونکہ ٹائم ویسٹ ہوتا ہے اس لیے، اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. جو کویسچن نمبر 3 ہے وہ ہے پوزیٹم. پوزیٹم ٹرم ہے پوزیٹم، POSITUM. پوزیٹم is a dash word. Positum is a dash word. یہ فرینچ ورڈ ہے، یہ بھی جرمن ورڈ ہے، یہ لیٹن ورڈ ہے. یہ کون سا ہے؟ پوزیٹم. اور اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن سی، لیٹن. پوزیٹم از a Latin word. نیکسٹ کوشچن ہے
what are the other names of positive school of law? यानी पॉजिटिव स्कूल ऑफ लॉ के मानने वाले जो जूरिस्ट हैं उन्होंने पॉजिटिव लॉ को एक्सप्लेन किया है, डेफिनेशंस दी हैं, और पॉजिटिव लॉ को और किन किन नामों से, पॉजिटिव स्कूल ऑफ लॉ को किन किन नामों से जो है वो पुकारा जाता है. ए, एनालिटिकल स्कूल ऑफ थॉट, एनालिटिकल स्कूल ऑफ थॉट. बी, इंग्लिश स्कूल ऑफ थॉट. सी, ऑस्टिनियन स्कूल ऑफ थॉट. और डी है ऑल ऑफ द अबव ऑप्शंस आर करेक्ट. तो क्या इन तमाम नामों से पुकारा जाता है पॉजिटिव स्कूल ऑफ थॉट को, या सिर्फ और सिर्फ ए, एनालिटिकल स्कूल ऑफ थॉट के नाम से पुकारा जाता है? यानी पॉजिटिव स्कूल ऑफ थॉट का अल्टरनेटिव नाम एनालिटिकल स्कूल ऑफ थॉट है, बी, इंग्लिश स्कूल ऑफ थॉट है, सी, ऑस्टिनियन स्कूल ऑफ थॉट है, या डी, ऑल ऑफ द अबव ऑप्शंस आर करेक्ट. तो इसका राइट ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव ऑप्शंस आर करेक्ट, कि पॉजिटिव स्कूल ऑफ लॉ को एनालिटिकल स्कूल ऑफ थॉट भी कहा जाता है, इंग्लिश स्कूल ऑफ थॉट भी कहा जाता है. यानी पॉजिटिव स्कूल ऑफ लॉ को अगर आपने बोलना है तो आप पॉजिटिव स्कूल ऑफ लॉ की बजाय इंग्लिश स्कूल ऑफ थॉट भी कह सकते हैं, कि अकॉर्डिंग टू इंग्लिश स्कूल ऑफ थॉट, अकॉर्डिंग टू एनालिटिकल स्कूल ऑफ थॉट, अकॉर्डिंग टू ऑस्टिनियन स्कूल ऑफ थॉट. तो ये सारे के सारे जो है वो यूज किए जा सकते हैं. अगर आपको इस तरह से सवाल पूछा जाए तो आप इसका आंसर जो है वो यही देंगे कि ये सारे के सारे जो हैं वो यूज किए जा सकते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5. हु वाज द फाउंडर ऑफ पॉजिटिव स्कूल ऑफ लॉ? पॉजिटिव स्कूल ऑफ लॉ का फाउंडर कौन है, बानी कौन है? ए, बेंथम. बी, प्रोफेसर डाइस. सी, सामंड. और डी, जॉन ऑस्टन. Who is the founder of positive school of law? A, Bentham. B, Professor Dice. C, Salmond. Or D, John Austin. और इसका right option है, the correct answer of this question is John Austin is the founder of positive school of law. John Austin was the founder of positive school of law. John Austin was the founder of positive school of law. Next question है question number 6. According to Professor Dice, अब प्रोफेसर डाइस के मुताबिक, अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर डाइस, द पॉजिटिविस्ट मूवमेंट started at the beginning of the that century. किस सदी से शुरू हुई पॉजिटिविस्ट मूवमेंट जो है वो किस सदी से शुरू हुई? A, 17th century. B, 18th century. C, 19th century. और D है 20th century. और इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन C, 19th century. 19वीं सदी से इसका जो है वो आगाज हुआ. तो यहाँ तक हम इसको रखते हैं. हमारा आज का लेक्चर यहाँ ओवर हो गया है. तो सही अपलोड कर